عزیز دوستو، آج یوم عاشور کے اور امام علی مقام کے عظیم قربانی کے حوالے سے ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ کربلا کے ریگزاروں میں امام علی شان، امام علی مقام نے اپنے شیر خوار بچوں، نوجوانوں اور بزرگوں سمیت جو جام شہادت کا پیالہ نوش فرمایا، اس کے پیچھے مقصد پیغام صرف ایک ہی تھا کہ جب بھی اسلام پر کوئی ایسا کڑا وقت آ جائے جس سے مذہب کی بنیادیں منہدم اور تبدیل ہو جانے کا خطرہ محسوس ہو، تو اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر، اپنے خاندان کی جان کی پرواہ کیے بغیر ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار کی مانند اس عظیم مقصد کے لیے اپنے آپ کو قربان کر دینا چاہیے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسوہ شبیری، اسوہ مرتضوی، اسوہ صدیقی، اسوہ فاروقی اور اسوہ عثمان غنی رضوان اللہ پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ افضل ہے کل جہاں میں گرانہ حسین کا، نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا، ایک پل کی تھی حکومت یزید کی، صدیاں حسین کی ہیں زمانہ۔